عید رمضان کے عبادت پہ ملا ہوا تحفہ ہے اور عید پہ سب سے مل جل کر خوشیاں منایا جاتا ہے۔ عید مبارک۔ اور میں ہوں رکی، اور آپ لوگوں کو دکھانے جا رہا ہوں میرے بتائے ہوئے کچھ عید کے پل۔ لوگ عید میں نیو ڈریس خریدتے ہیں، مگر صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اپنے غریب رشتہ داروں اور غریب پڑوسیوں کے بچوں کے لیے بھی۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی میں مدینہ میدان پہ ہوں اور یہاں پہ مارکیٹنگ چل رہا ہے، تو چلیے بات کرتے ہیں یہاں پہ جو دکان کھلا ہوا ہے کیسا ایکسپیرینس رہا ہے۔ اور بتائیے کیسا لگ رہا ہے آپ یہاں پہ دکان کھولے ہوئے، کیسا لگ رہا ہے؟ اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ، اور لوگوں سے ملنا کیسا لگ رہا ہے، کیسا سیلنگ چل رہا ہے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے ہم لوگ کو یہاں پہ، اور دکان جو کھلا ہے جو آرام سے دکان پہ پارسل چل رہا ہے، اور بہت ماحول بھی ٹھیک ہے۔ آپ کا جو یہاں پہ جو بھیڑ لگا ہے جام دیکھو کتنا سندر سے، جیسا یہاں پہ جیسا بگ بازار کھلا ہے جیسا۔ اور آپ کو عید کی کتنی خوشی ہے؟ بہت خوشی ہے، چاند دیکھ کے تو بہت خوشی ہے۔ چلیے چلیے پھر، عید مبارک۔ عید مبارک آپ کو بھی بھائی جان۔ تو آپ نے دیکھا کیسے لوگ خوش ہیں، جو دکاندار ہیں وہ بھی خوش ہیں، اور جو لوگ خرید رہے ہیں وہ بھی بہت خوش ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا بھیڑ لگا ہوا ہے پیچھے۔ عید میں اچھے اچھے پکوان بنتے ہیں، مگر کھاتے بعد میں ہیں، پہلے بھوکوں کو کھلاتے ہیں۔ ابھی میں شنکر پور مارکیٹ پہ ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ لوگ مارکیٹنگ کر رہے ہیں عید کے لیے۔ یہاں پہ سیمئی لچھا وغیرہ یہاں پہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ادھر چاول وغیرہ کا مارکیٹ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی میں پرانا بازار مارکیٹ پہ ہوں، اور یہاں پہ عطر سرما ٹوپی وغیرہ کی دکان ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ ان کے دادا کے دادا یہاں پہ دکان کرتے تھے، ابھی یہ کرتے ہیں، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا پرانا دکان ہے۔ ٹی شرٹ کیسا ہے میرے لیے؟ سامان بھی اچھا ہے، دیکھنے میں اچھا لگ رہا ہے، لے کے خریدتے ہیں۔ اور کیا جب میں نے دیکھا کہ کچھ بچے کچھ لوگ خوشیاں بانٹ رہے ہیں، عید کی خوشیاں غریب بے سہارا لوگوں کے ساتھ میں خوشیاں بانٹ رہے ہیں، تو مجھے بہت اچھا لگا اور ان سے ملا۔ تو ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ خوشی صرف اکیلے منانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، جب سب ساتھ مل کر منائیں گے خوشی تو اس کا مزہ کچھ الگ ہی ہوتا ہے۔ اپنے پورے سال کے انکم سے کچھ پرسنٹیج غریبوں یتیموں میں بانٹتے ہیں، ہاں لیکن کچھ ٹھگ لوگوں سے بچ کر، تاکہ آپ کے دیے ہوئے پیسے کسی غلط جگہ پہ استعمال نہ ہو۔ رمضان کے پورے مہینے میں روزہ رکھنے کے بعد نماز عید کی دو رکعت نماز تحفے میں دیا گیا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی عید کا نماز ختم ہوا ہے، اور لوگ ابھی نماز پڑھ کر باہر آ رہے ہیں۔ عید کے موقع پہ ہندو مسلم بھائی چارہ کو یہاں پہ قائم رکھتے ہوئے بی ایس ایس گروپ کی طرف سے یہاں پہ پھول دے رہے ہیں، جو بھی نماز سے یہاں سے جا رہے ہیں ان کو پھول دے رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ۔ تمام بھائیوں کو ہمارے جانب سے عید مبارک ہو، اور سب آپس میں ایکتائی محبت پیدا کریں، سب سے بڑی بات۔ دیکھیے آپ جو فطرہ جگہ دیتے ہیں، کچھ لوگ جو صحیح لوگ چن کے دیجئے، نہیں تو دیکھیے یہاں پہ آپ فطرہ جگہ دیتے ہیں، اور عید ختم ہوا کہ نہیں یہاں پہ فطرہ جگہ لینے کے بعد میں، یہ شراب کی دکان ہے، یہاں پہ لائن پہ لگ گئے ہیں۔ آپ جو بھی دیں جانچ کر کے دیں، نہیں تو یہی ہوگا، آپ کا جو پیسہ ہے صحیح جگہ پہ نہیں لگے گا۔ بھائی کون چل جی ڈے کوئی ہونا، تو ابھی میں عید کے دعوت پہ ہوں اور کھانا وغیرہ لگ چکا ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کھانا وغیرہ تیار ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بریانی ہے، یہاں پہ دال، یہاں پہ دہی، یہاں پہ آم کی چٹنی، یہاں پہ فالودہ، اور یہاں پہ چکن،
और यहाँ पे दही बड़ा और ये चिकन बिरयानी। ये तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल बटन पर क्लिक कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।